अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप आप खैरियत से हैं। लास्ट ईयर ड्यूरिंग माई ईस्टर यूरोप टूर मुझे इस्तांबुल की एक बुक शॉप से एलन लियो की शोहराए आफाक किताब द एलन लियोज डिक्शनरी ऑफ एस्ट्रोलॉजी मिली। यह किताब 1910 में पब्लिश हुई और एक मास्टरपीस का दर्जा रखती है। एलन लियो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, इन्हें फादर ऑफ मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी कहा जाता है। इस किताब की रोशनी में मैं आज के ज़ोडिएक साइन को ब्रीफली डिस्कस करूंगा। क्वालिटीज, फ्रेंडशिप, रोमांस, कैरियर, हेल्थ और बहुत कुछ। इसके बावजूद अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक शॉर्ट सा मैसेज। अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपनी नॉलेज और इंफॉर्मेशन में बेपनाह इजाफे में और कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल के साथ अटैच हो जाएं, इसे सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। थैंक यू। लेट्स स्टार्ट। दोस्तों, हमारा आज का ज़ोडिएक साइन है बुर्जे होत, जिसका इंग्लिश नेम है पाइसीज। 19 फरवरी से 20 मार्च के दरमियान पैदा होने वाले लोग इस स्टार साइन के जेरे असर होते हैं। अब बात करते हैं पाइसीज अफराद की खूबियां और खामियां। करदार पाइसीज अफराद बहुत बाइखलाक और मोहब्बत के जज्बात से भरपूर होते हैं। नरम दिल होने की वजह से नरमी से काम लेते हैं, कभी भी दूसरों की कमजोरियों से फायदा नहीं उठाते, बल्कि किसी की कमजोरी को पोशीदा रखते हैं। तंज और तानाजनी जैसी आदत से नावाकिफ होते हैं और दूर भागते हैं। दूसरों के बारे में बाज़पुर्स नहीं करते। अपने साथियों को, चाहे दोस्त या अजीज हों, कभी किसी मुश्किल, उलझन और मुसीबत में फंसने नहीं देते और हर तरह से महफूज रखने की कोशिश करते हैं। साथियों के खैरखा होते हैं, उनके अच्छे और बुरे दिनों में साथ देते हैं। दोस्तों को दूसरों के सामने जलील नहीं करते, मगर अगर कोई उनकी इज्जत उछाल रहा हो तो उसे डिफेंड करते हैं। पाइसीज अफराद बुग़्ज़ और कीना से बिल्कुल पाक होते हैं, किसी के लिए दिल में मनफी जज्बात नहीं रखते। शख्सियत पाइसीज अफराद पुरकशिश शख्सियत के मालिक होते हैं। दूसरे लोगों को मगनातीसी अंदाज में अपनी जानिब खींचते हैं। दूसरों के लिए कुर्बानी देना जिंदगी का मकसद होता है और दूसरों की तकालीफ को खुद बर्दाश्त करते हैं। सैर सियाहत को पसंद करते हैं, सैर तफरीह के शौकीन होते हैं। इससे इन्हें सुकून और इत्मीनान मिलता है और दिली खुशी महसूस करते हैं। मुर्गन खानों के शौकीन होते हैं। इन्हें रेस्टोरेंट्स में जाना बहुत अच्छा लगता है। न सिर्फ अच्छे खाना खाना पसंद है, बल्कि खाने का आला ज़ौक़ भी रखते हैं। बहुत सलीका पसंद और नफासत पसंद होते हैं। खाने के अलावा आला दर्जे के खाने पकाने के भी माहिर होते हैं। किसी भी वक्त जज्बात में आकर गुस्से में आ जाते हैं, मगर अच्छी बात यह है कि गुस्सा जल्द उतर जाता है। इस अफराद अपने अंदर कदरे बुज़दिली और शर्मीलापन रखते हैं। पाइसीज अपने राजों को छुपाने की सलाहियत रखते हैं। इन्हें मुकम्मल तौर पर जानना और पहचानना बेहद मुश्किल होता है। समाजी जिंदगी सियासत और समाजी खिदमत के कामों में नहायत मौजू और बासलाहियत होते हैं। पब्लिक रिलेशंस में माहिर होते हैं, इसलिए सियासत में कामयाब रहते हैं। समाजी खिदमत के हवाले से इनमें एक सलाहियत गॉड गिफ्टेड होती है कि बीमार अफराद की तीमारदारी में माहिर होते हैं। इस मामले में अपना सानी नहीं रखते। फनूने लतीफ़ा आर्ट्स और फनूने लतीफ़ा इनके खून में शामिल होता है। इनमें बहुत दिलचस्पी लेते हैं। पाइसीज अफराद अच्छे फनकार, बेहतरीन क्रिटिक, बेहतरीन अफसाना निगार, शायर, ड्रामा निगार, बेहतरीन नावल निगार बनने की बहुत सलाहियत रखते हैं। इन शोबों में अपने तसव्वुराती मजाज और जज्बात के बेहतरीन इजहार से बहुत कामयाबी और कामरानी हासिल कर सकते हैं। पाइसीज अफराद अच्छे डिजाइनर की सफात के हामिल होते हैं,
جس سے نت نئے فیشن ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ عملی زندگی، پائسیز افراد اپنے کام بہت دلچسپی اور شوق سے انجام دیتے ہیں، دن رات ایک کرتے ہیں، مرضی کا کام حاصل کرنے کے لیے سٹرگل کرتے ہیں، اور جب مل جائے تو بہترین طریقے سے کرتے ہیں اور خوشی پاتے ہیں۔ لیکن جس کام میں دلچسپی نہ ہو اسے فوراً چھوڑ دیتے ہیں اور باغی ہو جاتے ہیں۔ پائسیز تحقیقی کاموں، انویسٹیگیشن میں بے حد دلچسپی لیتے ہیں، میڈیکل ریسرچ، نفسیات اور جاسوسی کے کاموں میں بھی بہت کامیاب رہتے ہیں۔ ان شعبوں میں پرسنل انٹرسٹ کی بنا پر بہت آگے بڑھتے ہیں۔ پائسیز افراد فرائض احسن طریقے سے سر انجام دینے کا جذبہ اور احساس رکھتے ہیں۔ اپنے فرائض سلیقے، کرینے، انتہائی خلوص، عقل مندی اور دانشوری کے ساتھ سر انجام دیتے ہیں۔ اسی ڈیڈیکیشن کی وجہ سے لوگ ان سے متاثر ہوتے ہیں، اپنا مستقبل شاندار اور محفوظ بنانے کے خواہاں اور اسے شاندار بنانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتے ہیں۔ پائسیز افراد دوسروں کو فائدہ پہنچانے والے کام میں بھی دلچسپی لیتے اور بنی نوع انسان کی خدمت کر کے خوشیاں اور مسرتیں حاصل کرتے ہیں۔ منفی پہلو، پائسیز افراد کی شخصیت کا سب سے بڑا منفی پہلو یہ ہے کہ کسی کے اشتعال دلانے پر فوراً غصہ کرنا اور بہت بڑا نقصان کر دیتے ہیں۔ یہ ٹھیک ہے کہ غصہ جلد ختم ہو جاتا ہے اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اشتعال سرد ہو جاتا ہے۔ ناراضگی، خفگی اور غصہ وقتی ہوتا ہے، لیکن نقصان تو بہرحال اٹھانا پڑتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں رومانس ایک نظر میں۔ مرد، پائسیز مرد محبت میں بہت پرجوش بلکہ بے پناہ جذباتی ہوتے ہیں۔ جیسے محبت کرتے ہیں اس کی مکمل اور بھرپور توجہ چاہتے ہیں۔ پوری توجہ ملنے پر بہترین محبت کرنے والے ثابت ہوتے ہیں اور ہر خواہش کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہر حال میں خوش رکھنے کی آرزو سے بھرپور ہوتے ہیں، محبوبہ سے شادی کرنا پسند کرتے ہیں، نہ کسی کے جذبات سے کھیلنا، نہ ہی دھوکہ دینا ان کی فطرت میں ہوتا ہے۔ عورت، پائسیز عورت شادی اور محبت کو بے حد اہمیت دیتی ہے۔ جسے محبت کرتی ہے وہ خوش نصیب ہوتا ہے۔ بڑے حوصلے اور عزم کے ساتھ محبت کرنے والی صرف پوری زندگی میں ایک مرتبہ محبت کرتی ہے، بدترین حالات میں بھی اپنی محبت کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، محبت میں ثابت قدم اور ازدواجی زندگی میں ذمہ داری کا احساس رکھنے والی، کبھی بھی علیحدگی کا خیال نہ لانے والی ہوتی ہے، محبت کے معاملے میں مخلص، دیانتدار، وفادار، فلرٹ نہ کرنے والی، سچے دل سے گہرائی کی حد تک چاہت رکھنے والی ہوتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں دوستانہ تعلقات ایک نظر میں۔ پائسیز افراد بہت بااعتماد، بہترین مشورے دینے والے، دوستوں کی توقعات پر پورا اترنے والے ہوتے ہیں۔ پائسیز دوستوں سے کبھی غلط بیانی نہیں کرتے، اپنے قول کے پکے اور وعدہ پورا کرنے والے ہوتے ہیں، دوستی کو بہت اہمیت دیتے ہیں، دوستوں سے تلخی پر بھی مسکرانے والے اور نقصان نہ پہنچانے والے ہوتے ہیں۔ کینسر اور سکارپیو افراد پائسیز کے بہترین دوست ہوتے ہیں، کبھی بھی دھوکہ نہیں دیتے، خلوص، محبت، پیار اور ہمدردی سے پیش آتے ہیں۔ پائسیز کے مسائل اور مصائب کو اپنے مسائل اور مصائب سمجھتے ہیں، وقت پڑنے پر جان قربان کرنے کے جذبات سے معمور ہوتے ہیں، دوستی کے تقاضوں کو ہر حال میں پورا کرتے ہیں۔ ایریز، ٹورس، کیپریکون اور ایکویریس افراد پائسیز کے بہتر یا اچھے دوست ثابت ہوتے ہیں، دلوں میں بہتر دوستانہ جذبات رکھتے ہیں، مشکل وقت میں نہ صرف کام آتے ہیں بلکہ فائدہ بھی پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں اور ایسے حالات پیدا کرتے ہیں کہ آپ کی ترقی کا عمل اور کامیابی کا مشن جاری رہ سکے۔ جیمنائی، ورگو اور سیجیٹیریس افراد ناقابل اعتماد دوست اور پائسیز کے لیے دل کے کھوٹے اور اندر ہی اندر ترقی اور کامیابی سے حسد کرتے ہیں۔
راہ میں طرح طرح کی رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں۔ پائسیس کے لیے خلوص سے آری اور نقصان کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے، ان سے ہمیشہ محتاط اور خبردار رہیں۔ لیو اور لیبرا افراد پائسیس سے کسی بھی قسم کی دلچسپی نہیں رکھتے، نہ نفع نہ نقصان پہنچاتے ہیں، نہ معاملات میں دخل دیتے ہیں، نہ کاموں میں رکاوٹ ڈالتے ہیں، عام سے وابت رکھتے ہیں اور ہر لحاظ سے غیر جانبدار رہتے ہیں۔ آخر میں بات کرتے ہیں غذائیت اور بیماریاں۔ پائسیز افراد کی اکثریت کمزور جسمانی ساخت رکھتے ہیں، لاغر، کمزور اور صحت ناقابل رشک ہوتی ہے۔ بیماریوں سے قوت مدافعت کی بجائے اپنی ذہنی قوت اور ارادے کی مضبوطی سے قابو پاتے ہیں۔ واک ان کو بے حد فائدہ پہنچاتی ہے۔ سادہ غذائیں، سبزیاں اور پھل ان کی صحت کو برقرار رکھنے کا موجب بن سکتی ہیں۔ ارے ایک منٹ، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اتنی بڑی دنیا میں ہمیں دوبارہ کیسے ڈھونڈ سکیں گے؟ اس لیے چینل کو ابھی سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری معلوماتی اور علم سے بھرپور ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہا کریں۔ ڈریے مت، یہ بالکل فری ہے۔ تھینک یو۔